वालेकुम दोस्तों, हम आ गए एपिसोड 2 में। और पिछले वीडियो में जैसा कि हमने सीखा था ट्रेडिंग क्या है, ट्रेडिंग के हवाले से हमने कुछ बातें की। तो आज की क्लास में हम क्रिप्टो करेंसी को थोड़ा गहराई से जानेंगे कि आखिरकार क्रिप्टो करेंसी है क्या, और क्रिप्टो करेंसी के ऐसे कोई किस वजह से ये आई है, इसका दारोमदार क्या है, इसका नीड हमें क्यों पड़ा, तो इसको हम थोड़ा गहराई से जानें। तो दोस्तों, सबसे पहले क्रिप्टो करेंसी को डिसेंट्रलाइज फाइनेंस कहते हैं। डिसेंट्रलाइजेशन, तो ये डिसेंट्रलाइजेशन क्या है? तो इसमें ज़्यादातर ख्याल रखिए, गूगल पे सब यहाँ पे आप लोगों को टेक्निकल वर्ड्स ये आप लोगों को बताएंगे, लेकिन टेक्निकल वर्ड्स होते हो आप लोगों को समझ में नहीं। तो मैं आपको ऐसे ही बता रहा हूँ कि डिसेंट्रलाइज फाइनेंस ये वो चीज़ है कि ये ट्रेस नहीं होते हैं, ये ट्रेस नहीं होते हैं। ट्रेस जैसे कि मिसाल के तौर पर इसको ज़्यादातर मुल्कों में बैन कर दिया गया, पाकिस्तान में भी इसको इलीगल करार दिया गया है। तो इसका वजह क्या है, किस वजह इसको इलीगल करार दिया गया है? तो इसके ज़्यादातर मैं आपको आसान अल्फाज में क्रिप्टो करेंसी ये डिसेंट्रलाइज है, मतलब ये ट्रेस नहीं होता है। फॉर एग्जांपल मैं किसी पार्टी के साथ क्रिप्टो करेंसी की डील करता हूँ, तो ये डील मेरी और दूसरी पार्टी के बीच ही रही। इसको हुकूमत को इसका पता नहीं होगा, इसको हुकूमत को इसका पता नहीं चलेगा। तो इसको बैन भी इसी वजह से किया गया है। फॉर एग्जांपल मैं इधर पाकिस्तान में एक बंदा रहता है और उसने ज़्यादा पैसा कमाया किसी इलीगल काम में, या ब्लैक मनी उसके पास पड़ी है। मतलब अगर फॉर एग्जांपल दुबई में एक उसका एक पार्टनर है, उसको ये पैसे भेजेगा, ये जाएगा बैंक में, ये जैसे जितना भी ज़्यादा अमाउंट होगा ये उधर भेजेगा, वहाँ पे इनकम टैक्स वाले वगैरह FIA वाले ये सारे उसके ऊपर छापा मारेंगे, उसको यही बोलेंगे कि भाई ये पैसा आपने जो वहाँ भेजा, आप भेज रहे हो, तो ये आपने कमाया कहाँ से, आपने कहाँ से ये कमाए, आप हमें वो जगह बताए, वो बिजनेस बताए, अपना वो हिसाब किताब हमें। अगर उसके पास हिसाब किताब है तो सही है, अगर हिसाब किताब नहीं है तो फिर जाएगा पास में एक जेल है वो, राइट। तो अगर फॉर एग्जांपल वो पैसे, वही बंदा, वही हिसाब किताब, वही बंदा, ये पैसे जितने भी उसके पास ब्लैक मनी पड़ी, अगर वो उसके क्रिप्टो करेंसी खरीदते हैं और उसको फिर वॉलेट के जरिए उसको उसके बंदे के पास भेज देते हैं, तो उसको गवर्नमेंट को कोई खबर ही नहीं हुआ, गवर्नमेंट को इसका कोई पता ही नहीं चला। तो इस वजह से क्रिप्टो बैन कर दिया गया है। दोस्तों, इसका दूसरा मेन वजह ये है इसके बैंडिंग का, इलीगल करार देने का, वो है हमारे पास बैंक्स। दोस्तों, आप लोग समझ रहे होंगे ये बैंक्स जो है आप लोगों को जो दिखते हैं कि हमारे इधर पैसा सेफ पड़ा हुआ है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। दुनिया में सबसे बड़ा स्कैम जो है ना वो बैंक, चाहे जो कौन सा भी बैंक हो। इधर हमारे तो मुल्क में माशाल्लाह उसको हर बैंक वाले कहते हैं कि हम इस्लामिक बैंक, ये वो सारे करते हैं, सबके सब करते हैं। तो इसके लिए मेरे पास एक एग्जांपल है आप लोगों को मैं दोस्तों ऐसा फॉर एग्जांपल एक बैंक है, बैंक में दोस्तों एक निज़ाम होता है जिसको बोलते हैं सूद निज़ाम। सूद वो निज़ाम है, अगर फॉर एग्जांपल मैं बैंक में 1 लाख रुपए सूद के तौर पर जमा करता हूँ, तो उसको महीने का मुझे ये 7-7 हज़ार रुपये देंगे। मेरे पैसे वही पढ़ाओगे, लेकिन ये महीने के 7-7 हज़ार रुपये मुझे देंगे। ये किस वजह से देंगे? तो क्योंकि उन लड़के खजाना तो नहीं पड़ा हुआ कि वो लोग कहाँ से आते हैं, आप लोगों को मैं समझा। दोस्तों, हमारे पास ये है बैंक। इस बैंक में ये सूदी निज़ाम का मैंने पर्सन 1%, 2%, 3%, 4% यहाँ से मेंशन किए हुए
فار ایگزامپل یہ ہمارے پاس یہ جو 6 بندے، چھ بندے، یہ ایک بندہ میں ابھی فی الحال آپ کو میں صرف یہ سوری 5 بندے ہیں، آپ کو میں صرف یہ 5 بندوں کا بتاتا ہوں، اور آگے جا کے باقی تو بہت سارے ہیں، لیکن میں صرف یہ 5 پر ڈسکس کرتا ہوں، یہ 5 پہ کیسی آگے دوستو یہ جو 5 بندے ہمارے پاس ہے، ادھر ایک پرسن 1%، 2%، 3%، 4%، تو پہلے والے نے بینک میں جمع کیے 1 لاکھ روپے، دوسرے والے نے جمع کیے 1 لاکھ روپے، تیسرے والے نے، چوتھے والے، 5 والے نے، سب نے اکٹھا پیسے جمع کیے، اسے کہتے ہیں تو تقریباً ٹوٹل ہو گئی 6 لاکھ روپے ہمارے پاس۔ تو ان 6 لاکھ میں فور ایگزامپل یہ ہمارے پاس ٹوٹل یہ آئے سیدھا کرتا ہوں آپ لوگ سمجھ لیں۔ ٹوٹل ہمارے پاس نہیں، بینک کے پاس ہو گئے ٹوٹل 6 لاکھ روپے۔ یہ 6 لاکھ روپے میں بینک سب سے پہلے تو اس کو انویسٹ کرتا ہے، بینک ادھر بروکری موکری نہیں کر رہے کہ ادھر چولے بیچ رہے، تو یہ لوگ ٹریڈنگ کرتے ہیں، فوریکس میں بھی کرتے ہیں، کرپٹو میں بھی کرتے ہیں، دونوں میں کرتے ہیں۔ فوریکس میں تو اوور آل کرتے ہیں، اور کرپٹو میں زیادہ تر سپورٹ میں بینکس کرتے ہیں۔ تو یہ 6 لاکھ روپے ابھی بینک کے پاس ہو گئے، یہ ہو گئے بینک کے پاس ٹوٹل 6 لاکھ روپے۔ اس 6 لاکھ روپے کا بینک ابھی فور ایگزامپل وہ بینک میں ہوں، میں کیا ہوں، میں بینک میں یہ 6 لاکھ روپے اٹھاتا ہوں، اور اس کو میں کسی جگہ میں انویسٹ کرتا ہوں، یا فوریکس میں یا کرپٹو میں، فور ایگزامپل کرپٹو میں نے انویسٹ کر دیا، اور اس کا تقریباً مجھے مہینے کا، 1 مہینے کے لیے میں نے ہولڈ کر، 1 مہینے کا تو میں نے ہولڈ کر دیا، اور اس نے مجھے دیا 25%، 25% اس نے مجھے ریٹرن دیا، یا 50% کرتے، 25% بہت کم ہے، 50% اس نے ہمیں ریٹرن دیا۔ 50% یہ بہت کم ہے، 50% بھی بہت کم ہے، جب بھی بینکس ٹریڈ لگاتے ہیں تو یہ تقریباً 3-4 ہزار% ہوتا ہے، یہ جو ہے نا یہ 50% یہ بہت کم ہے، اس لیے میں ویسے مثال کے طور پہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ 50% اس نے 1 مہینہ ایک ٹریڈ لیا، اس نے اس کو ہولڈ کیا، اس کا انکم اس کو آیا 50%، تو 50% کے ہمارے پاس بنتے ہیں 3 لاکھ، 3 لاکھ روپے ہمارے پاس بنتے ہیں بینک کے ہمارے پاس انکم کتنا ہے، 3 لاکھ۔ یہ 3 لاکھ اگر فور ایگزامپل اس کو میں یہ جو وہ اوپر ہمارے پاس یہ جو بندے ہیں پرسن 1%، 2%، 3%، ان سب کو تو میں نے یہی بولا تھا کہ میں مہینے کے آپ لوگوں کو 7-7 ہزار روپے دوں، اگر یہ 3 لاکھ روپے میں 3 لاکھ روپے میں 7 ہزار اس کو دوں، 7 ہزار اس کو دوں، 7 ہزار اس کو دوں، پروفٹ 3 لاکھ، تو پرسن 1 کو بھی ہم نے 7 ہزار روپے دیے، دوسری کو بھی، تیسری کو بھی، چوتھے کو بھی، پانچویں کو بھی، تو یہ ہمارے پاس ٹوٹل بن گئے، ٹوٹل ہمارے پاس یہ بن گئے، میں ڈائریکٹ لکھ دیتا ہوں 35 ہزار، 35 ہزار یہ ہمارے پاس جو بن گئے، ہم نے ان کو دے دیے، تو باقی ہمارے پاس پیچھے کتنے بچے، پیچھے ہمارے پاس بچے 2,65,000، دوستوں یہ
500 نہیں، اور باقی یہ جو خیر ہوتا رہتے رہتے صحیح. تو 2,65,000 روپے ہمارے پاس بچ گئے بغیر کسی انویسٹمنٹ کے. بینک نے 1 روپیہ تک نہیں لگایا، سارا کا سارا پیسہ آپ لوگوں کا لگ گیا. آپ لوگوں کو صرف 7,000 روپے ملے اور بینک کو 2,65,000 روپے ملے. یہ صرف اور صرف میں 5 بندوں کی بات کر رہا ہوں، باقی کروڑوں اربوں لوگ ہیں جتنے بھی بینک کے بنے. خیر ہے اس کو ان کا اپنا فائدہ ہے، لیکن میں آپ لوگوں کو اس وجہ سے سمجھا رہا ہوں. تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ فار ایگزامپل ہم کرپٹو کرنسی، اگر کرپٹو کرنسی آ گئی، کرپٹو کرنسی اگر اس کو لیگل کر دیا تو کرپٹو کرنسی کے پاس ہوتا ہے اپنے ایک والٹ، اپنے ایک والٹ ہوتا ہے، وہ بھی انٹرنیٹ کے تھرو چلتا ہے. انٹرنیٹ کے تھرو چلتے ہیں وہ والٹ، وہ یہ کرپٹو کرنسی کا بینک ہے، ایک قسم کا بینک ہے. اگر کرپٹو کرنسی کا بینک آیا تو پاکستان، انڈیا وغیرہ جو جتنے بھی ممالک ہیں سب کے بینک بند، سارا کے سارا بینک بند، بینک کا نظام ہی ختم ہو جائے گا. کیونکہ ہر بندے کے پاس اپنا بینک ہے، ہر بندہ اپنے بینک کا خود مینیجر ہے. تو گورنمنٹ کو اس پہ نقصان ہوا، تو اس وجہ سے گورنمنٹ نے اس پہ بین لگایا. تو دوستو آج ہم لوگوں کو اتنا پتہ چلا کہ بٹ کوئن کیوں آیا اور بٹ کوئن کے آنے کی خاص وجہ کیا. اچھا تو دوستو یہی وجہ ہے کہ بینکنگ سسٹم کا اسکیمنگ کی وجہ سے 2008 میں ستوشی گروپ نے بٹ کوئن لانچ کیا تاکہ ہر بندے کے پاس اپنا ایک پیسہ ہوتا ہے، اپنا ایک پیسہ ہو، گورنمنٹ کا اس کے اوپر کوئی حق نہیں ہو. ہر بندے کے پاس اپنا ہی پیسہ ہوگا، ہر بندہ اپنے پیسے کا خود ہی ذمہ دار ہوگا، ہر بندے کے پاس اپنے خود کا بینک ہوگا جسے ہم والٹ کہتے ہیں. تو اسی وجہ سے کرپٹو لانچ کی گئی ہے. تو گورنمنٹ تو اس کو نہیں مانتی ہے، تو اس وجہ سے ہمارا کرپٹو کرنسی زیادہ تر ممالک میں انلیگل ہے. تو ملتے ہیں دوستو نیکسٹ کلاس میں. آج ہم نے یہی سیکھا بٹ کوئن کیوں آیا، اس کے آنے کی وجوہات کیا. تو اپنا خیال رکھیے گا. جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ کچھ نہ کچھ سیکھیں. اللہ حافظ.